अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। उम्मीद है आप सब लोग खुश होंगे और अपने घरों में मौजूद होंगे। कल इतवार है, आज 8 अगस्त है। कुछ थोड़ी सी सियासी खबरें हैं, वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, APC के हवाले से, शेख रशीद के हवाले से, मौला बख्श चांडियों के हवाले से कुछ खबरें हैं, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। आखिर में बिजली की कीमतें बढ़ी हैं ना, उस हवाले से भी आपके साथ बात करना चाह रहा हूँ। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब बड़े एक्टिव हो गए हैं माशाल्लाह। एक दिन उन्होंने कौमी असम्बली में ख़िताब किया और दूसरे दिन वो आज़ाद कश्मीर असम्बली में ख़िताब करने गए और आज वो चाइना के सफ़ीर से उन्होंने मुलाकात की है। ये मुलाकात बहुत अहम है, ठीक है जी। ये इस मुलाकात को मामूली ना लें। जिस तरह पहले जो सऊदी अरब हमारा रोल अदा करता था ना, तो उस हवाले से ये जो मुलाकात है चाइना की शहबाज शरीफ साहब से एम्बेसी में, ये मेरी इतला के मुताबिक चाइना के सफ़ीर की ख्वाहिश पे हुई है। चाइना के सफ़ीर ने बुलाया है शहबाज शरीफ साहब को कि आएँ हमारे साथ कोई बातचीत करें, गपशप करें, चाय की कप पिएं। ये मुलाकात वो है। इसके सियासी असरात भी होंगे, तो क्या होंगे अभी ये हम आपको नहीं बता सकते। एक बात और जो थोड़ी सी पीपल्स पार्टी ने नेगेटिव बात की है, वो ये की है, उन्होंने कहा है शहबाज शरीफ साहब को जी कि आपने हमसे वादा किया था कि हम APC बुलाएंगे। पहले वो छोटी ईद के बाद, फिर वो गुजर गया, फिर बड़ी ईद के बाद, और अब मुहर्रम आने वाला है, तो आप कब बुलाएंगे? और आज उन्होंने ये धमकी दी है कि अगर आप APC नहीं बुलाएंगे तो पीपल्स पार्टी बुलाएगी। ये आज उन्होंने कहा है कि पीपल्स पार्टी ने अपनी मुशावरत मुकम्मल कर दी है। अगर नून लीग 1-2 दिन में डेट अनाउंस नहीं करती तो फिर पीपल्स पार्टी करेगी। यानी इट मीन्स कि ये बहुत सख्त नाराज़ हुए हैं पीपल्स पार्टी वाले भी नून लीग से कि आप जो है ये APC क्यों नहीं बुला रहे, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं बुला रहे। ये बातें थी। दूसरे शेख रशीद ने आज ताना मारा है कि जनाब APC किधर गई तुम्हारी। मीडिया वालों को लगा APC किधर है भाई तुम्हारी, तुम बड़े वो कह रहे थे। मेरे हिसाब से नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत ख़त्म है। ये शेख रशीद साहब का हमेशा की तरह बयान होता है और ये उनका बयान आया है। और इसके बाद मौला बख्श चांडियों ने कहा है कि जनाब नैब जो है वो नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, आसिफ जरदारी को और बिलावल भुट्टो को इंतकाम का निशाना बना रही है और उन्होंने ख़बरदार किया है कि ऐसा कोई काम ना किया जाए जिससे पाकिस्तान के वजूद को ख़तरा हो सकता है। पाकिस्तान की सलामती इसी में है कि जनाब हमें ना छेड़ा जाए, ना छेड़ मलंगा नू। फिर मरीम नवाज़ का बयान आया बड़ा सख्त नैब के बारे में कि ये नैब जो है इसने नोटिस जारी किया है हनीफ अब्बासी को। आज एक और नया नोटिस जारी हो गया हनीफ अब्बासी को। मरीम नवाज़ ने भी ये पेश होना है 2 दिन के बाद 11 तारीख को, ट्यूसडे को। और ये जो नैब है ये बजाय नोटिस देने के सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इस्तीफ़ा दे। मरीम नवाज़ ने बड़ी सख्त बातें की हैं। उन्होंने कहा ये इंतकामी सियासत बंद करो, नैब न्याजी गठजोड़ बंद करो, और ये जो नोटिस दे रहे हैं आप, हनीफ अब्बासी को दे दिया है, इसको दे दिया है, मरीम नवाज़ को दे दिया है, ये ख़त्म करो। और मरीम नवाज़ ने भी मुशावरत की है कि मैंने 11 तारीख को 11 बजे नैब के पेश होना है या नहीं होना, ये दोस्तों उन्होंने कल इतवार वाले दिन डिसाइड करना है कि मरीम के वकील साहब पेश होंगे
یا مریم ہوگی، یہ ابھی فائنل نہیں ہوا، یہ میں آپ کو ذرائع سے بتا رہا ہوں، ابھی فائنل نہیں ہوا، کل یہ طے ہوگا، کل شام کو پتہ چلے گا کہ میڈم مریم جو ہیں وہ بی بی مریم پیش ہو رہی ہوں گی یا وہ کیا ہوگا، وکیل پیش ہوں گے۔ اب دوستو اصل میں بات کروں آپ کے سامنے، یہ بھی ساری اصلی باتیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ کی ہیں۔ اب مزید یہ کہ یہ بڑی ظالم حکومت ہے سر، آج انہوں نے نہ پوچھا ہے، نہ کوئی ان کو پوچھنے والا ہے، غریبوں کے اوپر، امیروں کے اوپر بجلی کا بم گرا دی ہے۔ کیا کیا انہوں نے؟ 5 روپے 50 روپے فی یونٹ بجلی مہنگی کر دی ہے، جس سے ان کو 50 ارب روپے کا فائدہ ہوگا۔ یہ قسم خدا کی خون نچوڑ رہے ہیں عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جناب عوام کو اب سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا۔ میں بطور چیئرمین پاکستان جسٹس پارٹی کہ آپ لوگوں سے یہ اپیل کر رہا ہوں کہ یہ ہمیں سڑکوں پہ نکلنا پڑے گا مہنگائی کے خلاف، نہیں تو یہ بے رحم حکومت ہے جس نے عید والے دن پیٹرول 5 روپے لیٹر مہنگا کر دیا، عید والے دن، اور آج انہوں نے 5 روپے 50 روپے بجلی مہنگی کر کے حد کر دی ہے۔ ابھی پچھلا بل میں جمع کروا کے آیا ہوں، پہلے سے ڈبل، یقین کریں پہلے سے ڈبل بل جمع کروا کے آیا ہوں 4 تاریخ کو۔ اور یہ جناب بجلی کے اتنی بجائے کہ 2 پیسے 3 پیسے، اس سے بھی اربوں روپے بنتا ہے، 5 روپے 50 پیسے فی یونٹ۔ اب دوستو دیکھنا جو اگلا بل آپ کو آئے گا نا کتنا بڑا آئے گا۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں مہنگائی کے خلاف گو عمران گو نیازی گو کا نعرہ سڑکوں پہ آنا چاہیے۔ یہ اپوزیشن جماعتیں کیا کر رہی ہیں؟ اپنے جوڑ توڑوں میں لگی ہوئی ہیں، غریب کے لیے کوئی بھی نہیں سوچتا۔ اتنا بل کون دے سکتا ہے؟ 5 روپے فی یونٹ کوئی تھوڑی بات ہے۔ 50 ارب روپے کا ٹیکہ لگا دیا غریب عوام کو، 50 ارب روپے کا۔ اور جو ہڈن چارجز ہیں نا، وہ تو میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ جب آپ کہیں کوئی دفتروں میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا، اچھا ڈیتھ سرٹیفکیٹ کا انہوں نے اتنا ریٹ کر دیا ہے، فلانے سرٹیفکیٹ آپ نے نادرا کا بنانا ہے تو اس کا اتنا کر دیا ہے، ہر چیز میں ڈبل ٹرپل اضافے کر دیے گئے ہیں۔ اب اپوزیشن کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے نا عوام کو آواز دیں، مہنگائی کو دیں۔ میں جسٹس پارٹی کی طرف سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جو قیمتیں ہیں، اشیاء کی قیمتیں ہیں، وہ جولائی 18 کی قیمت پہ لایا جائے، جولائی 18 پہ۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے، میرا مطالبہ ہے، قانونی ٹی وی کا مطالبہ ہے، پاکستان جسٹس پارٹی کا مطالبہ ہے، اور میری اپوزیشن پارٹیوں سے مطالبہ ہے، مسلم لیگ نون سے اور پیپلز پارٹی سے، کہ وہ اس کے اوپر آواز اٹھائیں غریبوں کے لیے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ یہ ان کو احساس ہی نہیں ہے حکومت کو کہ غریب کیسے جی رہے ہیں، نہیں ہے احساس۔ یہ غریبوں کو چوری پہ مجبور کر رہے ہیں، ڈاکے پہ مجبور، چور اور ڈاکو پیدا ہو رہے ہیں، غربت کی لکیر سے نیچے ہم جا رہے ہیں، نہ کوئی کاروبار ہے، نہ کوئی بزنس ہے، نہ کوئی دکاندار کا کوئی بزنس ہے، نہ کسی مزدور کا بزنس ہے، کوئی آمدن ہے، اور یہ خرچے بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ یہ کدھر سے پورے ہوں گے؟ میں مہنگائی کے حالات سے میں آج بہت ہی مجبور جو ہے نا یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اور کہہ رہا ہوں کہ عوام مہنگائی کے خلاف سڑکوں پہ نکلیں آئیں سڑکوں پہ۔ آپ لیڈروں کی پرواہ ہی نہ کریں کہ پیپلز پارٹی نکلتی ہے یا نون لیگ نہیں نکلتی۔ آپ نکلیں، عوام نکلیں، عوام میں سے کئی لیڈر بن جائیں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اپوزیشن اگر صحیح طریقے سے نہیں کرے گی، مہنگائی کے خلاف کوئی نہیں بول رہا۔ میری یہ آج کی ویڈیو مہنگائی کے خلاف ہے۔ میں مہنگائی کے لیے آواز بلند کرنا چاہتا ہوں، طے کرنا چاہتا ہوں کہ جمعے والے دن نکلیں، اتوار والے دن نکلیں لوگ سڑکوں پہ۔
مہنگائی کے خلاف بینر لگائیں جگہ جگہ، اور مہنگائی جولائی 2018 کی قیمتوں پہ مہنگائی کو واپس لایا جائے۔ ڈالر کہاں چلا گیا ہے، پاؤنڈ کہاں چلا گیا ہے، کیا کریں غریب لوگ بیچارے؟ بہت ظلم ہو رہا ہے، یہ اتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ یہ عمران خان آپ عوام، غریب عوام کے اوپر بہت بڑا ظلم کر رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ۔ صبح دوپہر شام ظلم ہوتا ہے، جب کھانا کھاتا ہے غریب صبح دوپہر شام ظلم ہوتا ہے۔ اس ظلم کے خلاف عوام کو سڑکوں پہ نکلنا ہوگا، اور گو نیازی گو اور گو عمران گو، دو استعفیٰ دو، یہ نعرے لگانے پڑیں گے آپ کو۔